قول نمبر 127 کوتاہی اعمال کا نتیجہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من قصر في العمل ابتلي بالهم، ولا حاجة لله فيما ليس لله في ماله ونفسه نصيب. جس نے عمل میں کوتاہی کی وہ رنج و اندوہ میں بہرحال مبتلا ہوگا، اور اللہ کو ایسے بندے کی کوئی پرواہ نہیں ہے جس کے جان و مال میں اللہ کا کوئی حصہ نہ ہو.